لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونسها الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني الآلمين مؤزز ناظرين ومشاهدين دینی ملی بھائیوں اسلامی ماؤں بہنوں ہمارے لیے بڑی ہی سعادت کی بات ہے کہ آج بروز منگل تیئیس مئی دو ہزار تیئیس آئی پلس چینل کے زیر اہتمام ایک حج تربیتی سلسلہ جو شروع کیا جا رہا ہے اور چونکہ حج ایسی عبادت ہے کہ ایک انسان جب سفر حج پہ جا رہا ہو تو اس کے لیے ضروری ہے بنیادی بات یہ ہے کہ وہ انسان اپنے اس حج جیسے عظیم عبادت کو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ادا کر سکے اور اسی اہمیت کے پیش نظر آج کی یہ نشست منعقد کی جا رہی ہے انشاءاللہ ہم آج کی اس پہلے اپیسوڈ میں اور اس پہلی نشست میں ہم آپ کے سامنے حج کی فضیلت اور حج کی اہمیت کو بتاتے ہوئے جو ہماری دوسری نشست ہوگی دوسرا اپوسیڈ ہوگا اس میں انشاءاللہ حج کا طریقہ یعنی حج کا عملی مشق یعنی آپ حج کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کیسے حج ادا کریں گے کہ آپ کا حج سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہو سکے اور آپ کا حج یہ مقبول ہو سکے تو آئیے اب ہم آپ کے سامنے تفصیلی طور پر حج کی فضیلت حج کی اہمیت اور حج کرنے کے فوائد اور ثمرات کیا ہیں ان چیزوں کو میں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ آپ تمام سامعین ناظرین و مشاہدین کو اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو سمجھنے کی اور سنت نبی کی روشنی میں فرید حج ادا کرنے کی توفیق ادا فرما حج ایسی عبادت ہے کہ یہ ہر اس انسان پر جو مسلمان ہو اقل مند ہو بالغ ہو آزاد ہو ساتھ ہی ساتھ حج کرنے کی طاقت یعنی مالی اور بدنی طاقت موجود ہو اتنا پیسہ موجود ہو کہ آسانی سے وہ زادہ راہ اختیار کر سکے اور اس کے سفر حج کے خرچ کے لیے وہ چیزیں کافی ہوں تو ایسے انسان کے اوپر حج زندگی میں ایک بار فرض ہوتا ہے حج چونکہ انسان جب کرنے کے لیے جاتا ہے تو حج کی فضیلت کیا ہے اس تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی ہی معروف حدیث ہے جس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم رہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم کے اندر ذکر کیا ہے جس حدیث کے روایت کرنے والے معروف صحابہ رسول ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں بیان فرماتے ہیں لما بینہما والحج المبرور لَيْسَ لَهُ جَزَاءٌ إِلَّا الْجَنَّةِ ایک عمرہ دوسرے عمرہ تک جو اس بیچ میں جو گناہ ہوتے ہیں ان گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے اور حج مبرور یعنی وہ حج جو اللہ کی بارگاہ میں شرف قبولیت کو پہنچ جائے اس حج کا بدلہ صرف اور صرف جنت ہے یہ وہ حج ہے اس کی فضیلت کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی فضیلت بتاتے ہوئے بیان فرمایا کہ حج جب ایک انسان کرتا ہے تو حج کے دنیوی فائدے بھی ہوتے ہیں اور اخروی فائدے بھی ہوتے ہیں حج کا دنیوی فائدہ یہ ہے کہ حج کرنے سے انسان سے فقر و فاقہ تنگ دستی دور ہوتی ہے اخروی فائدہ یہ ہے کہ انسان جب حج کرتا ہے تو حج یہ انسان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے سنن ترمیزی کتاب و مناسق الحج حدیث نمبر آٹھ سو دس ایٹ ون زیرو راوی حدیث عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما ہیں فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاد فرمایا سابعو بین الحج فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ حج اور عمرہ یہ دو ایسی عبادتیں ہیں کہ انہیں پیدر پہ, پہ کرتے رہو حج عمرہ کرتے رہو دنیوی فائدہ کیا ہوگا کہ کی حج کرنے سے فقر و فاقہ تنگ دستی دور ہوگی مال میں برکت ہوگی اخروی فائدہ کیا ہے کہ حج کرنے سے یہ حج انسان کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا تو حج اور عمرہ یہ انسان سے فقر و فاقہ کو بھی دور کرتا ہے اور انسان کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے گناہوں کو مٹا دیتا ہے جیسے لوہار کی بھٹی میں جب ایک لوہا ڈالا جاتا ہے اس لوہے پہ زنگ لگا ہوا ہوتا ہے تو جس طریقے سے لوہار کی بھٹی میں جو ٹیمپریچر ہوتا ہے جو آگ کی حرارت ہوتی ہے تفس ہوتی ہے گرمی ہوتی ہے وہ لوہار کی بھٹی اس لوہے سے زنگ کو جلا کے ختم کر دیتی ہے اور خالص لوہا باہر آ جاتا ہے تو ایسے ہی حج کرنے کا فائدہ دنیوی بھی ہے اور اخربی بھی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان فرمایا اسی طریقے سے حج کی فضیلت یہ ہے اور فضیلت کے ساتھ اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یعنی <applause> مسند احمد حدیث نمبر 2869 ایٹ صحیح الجامع اٹھائیس سو انہتر حدیث نمبر 2957 نائن سو ستاون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرید حج کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے فرمایا کہ تم لوگ فرید حج کی ادائیگی میں جلدی کرو کیوں جلدی کرو اس لیے کہ تم میں سے کسی کو یہ نہیں معلوم کہ کی کیا چیز ایسی پیش آ جائے کہ جو فرید حج کی ادائیگی میں آڑ بن جائے ہم اور آپ اپنی عملی زندگی میں اس کا مشاہدہ کرتے رہتے ہیں کہ انسان ٹالتا رہتا ہے کہ ہم نیسٹ ایئر میں حج کر لیں گے ہمارا یہ پروجیکٹ نہیں ختم ہوا ہمارا یہ کام نہیں ختم ہوا اس کام سے فارغ ہو جائیں بچے کی شادی کر لیں بچے کی تعلیم مکمل ہو جائے فلاں پروجیکٹ مکمل ہو جائے اور حج کو ٹالتا رہتا ہے ٹالتا رہتا ہے یہاں تک کہ ایک دن آتا ہے اس کی موت ہو جاتی ہے یا ایک دن آتا ہے کہ وہ بیمار ہو جاتا ہے یا ایک دن آتا ہے کہ مال ختم ہو جاتا ہے اور اس طریقے سے فریض حج ادا کیے ہوئے بغیر دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ فریض حج کی ادائیگی میں جلدی کرو جلدی کیوں کرنا چاہیے اس لیے کہ آج آپ زندہ ہیں ہو سکتا ہے دو ہزار چوبیس کے لیے آپ نے حج کو ٹال دیا ہے دو ہزار چوبیس آنے سے پہلے آپ دنیا سے رخصت ہو جائیں آج زندہ ہیں آنے والے سال دنیا سے آپ رخصت ہو جائیں آج آپ کے پاس مال موجود ہے دو ہزار چوبیس آنے سے پہلے ہو سکتا ہے کہ یہ دینے والا ہاتھ یہ لینے والا ہاتھ ہو جائے فقر و فاقہ میں مبتلا ہو جائے آج یہ ہے کہ صحت ہے تندرستی ہے ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے دو ہزار چوبیس سے پہلے کسی حادثے کے شکار ہو جائیں کسی بیماری کے شکار ہو جائیں اور یہ ہے کہ چلنے پھرنے سے معذور ہو جائیں اور حج کرنے کی طاقت نہ رہ پائے تو یہ اہمیت ہے اس اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فریض حج کی ادائیگی میں جلدی کرنے کا حکم دیا حج کی فضیلت اور ایک انسان جو حج کرنے کے لیے جاتا ہے اس کی فضیلت اور اس کا مقام اور اس کا مرتبہ کیا ہے اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور یہ حدیث سنن ترمیز کتاب الحج باب ما جاء فی فضل التلبیہ حدیث نمبر 828 آٹھ سو اٹھائیس نمبر حدیث اس حدیث کے روایت کرنے والے سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاعت فرمایا مَا مِن مُسْلِمٍ يُلَبِّ إِلَّا لَبَّ مَنْ أَنْ يَمِينِهِ وَأَنْ شِمَالِهِ مِنْ حَجَرٍ أَوْ سَجَرٍ أَوْ مَجَرٍ او حمقطرد منہا ہونا وہا ہونا کہ جب ایک مسلمان تلبیہ پکارتا ہے ایک انسان جب میقات سے گزرتا ہے اور میقات سے گزرتے ہوئے وہاں پر حج یا عمرے کی نیت کرتے ہوئے جب اپنے زبان سے تلبیہ کے کلمات پکارتا ہے لبیک اللہ لبا شری لا لبک ملک جب یہ تلبیہ کے کلمات ایک حاجی ایک عمرہ کرنے والا انسان میخاس سے پکارنا شروع کرتا ہے تو سنیے اس حاجی کی فضیلت کیا ہے اس عمرہ کرنے والے کی فضیلت کیا ہے میں نہیں آپ نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ فرما رہے ہیں اس کے تلبیہ کہنے کے ساتھ ساتھ اس کے دہنے جو مخلوق ہیں اس کے بائیں جو مخلوق ہیں حتیٰ کہ یہ درخت یہ جمادات یہ پتھر یہ بستیاں یہ گاؤں جس بھی گاؤں بستی اور سٹی سے اس کا گزر ہوتا ہے یہ کائنات کی یہ تمام مخلوقات یہ سب کے سب اس تلبیہ پڑھنے والے کے ساتھ وہ سب کے سب تلبیہ پڑھتی ہیں سبحان اللہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک یہ تلبیہ کائنات کی مخلوق جمادات حیوانات نباتات سب کے سب تلبیہ پڑھتی ہیں یہ حج کی اہمیت ہے یہ حج کی فضیلت ہے ایک حاجی جب حج کرنے کے لیے جاتا ہے تلبیہ پکارتا ہے اسے جنت کی بشارت دی جاتی ہے اگر اس کا حج کتاب و سنت کی روشنی میں ہو رہا ہے اس کا حج خسنودی الہی کے لیے ہو رہا ہے تو میرے دوستوں میرے دینی بھائیوں صحیح ترغیب کے اندر یہ حدیث موجود ہے حدیث نمبر 1137 اور امام تبرانی نے موجم الاوسط کے اندر بھی اس حدیث کو ذکر کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَا أَحَلَّ مُحِلٌ قَدْ إِلَّا بُسِّرْ وَلَا كَبَّرَ مُكَبِّرٌ إِلَّا بُسِّرْ قِيلَ يَا رَسُولُ اللَّهِ بِالْجَنَّةِ قَالَ نَام جب ایک انسان تلبیہ پکارتا ہے تلبیہ پکارنے والا تلبیہ پکارتا ہے زبان سے لبیک اللہم لبیک لبکلا شری کلک لبک اندا وکلیکلک جب یہ تلبیہ پکارنے والا تلبیہ پکارتا ہے ایک تکبیر کہنے والا زبان سے اللہ اکبر کی صدا بلند کرتا ہے تو اسے بشارت دی جاتی ہے خوش خوشخبری سنائی جاتی ہے صحابہ اکرام جو موجود تھے کسی نے سوال کیا بل جلنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا جنت کی بشارت دی جاتی ہے جنت کی خوشخبری سنائی جاتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ نعم جی ہاں ایسے انسان کو جنت کی بشارت دی جاتی ہے جنت کی خوشخبری سنائی جاتی ہے میرے دینی بھائیوں ہم میں سے ہر انسان جنت کا خواہ ہے جنت کی نعمتوں کا خواہ ہے اور جنت کی نعمتیں ایسے تمنائیں کرنے سے آرزویں کرنے سے نہیں ملتی ہیں بلکہ یہ اعمالِ صالحہ ہیں یہ وہ نیک اعمال ہیں جن کے کرنے سے انسان کو جنت اور جنت کی نعمتیں ملتی ہیں یہ چند نصوص تھے جن نصوص کی روشنی میں ہم نے آپ کے سامنے حج کی فضیلت اور حج کی اہمیت کو اجاگر کرنے کی کوشش کی حج کی اہمیت کے تعلق سے صحیح ہے ان کی وہ حدیث بھی ہمارے اور آپ کے سامنے ہونی چاہیے جو متفق علیہ روایت ہے جس کے روایت کرنے والے ابن عمر رضی اللہ عنہما ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت فرمایا الہ و ان محمد شہادت اللہ و اِقام و اچاز و حج البید و سوم ر مدان کی اسلام کی بنیاد اسلام کے ستون پانچ ہیں اسلام کے پانچ پلرس ہیں پہلا پلر شہادتین اس بات کا اقرار کرنا کہ معبود برحق صرف اور صرف اللہ ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں دوسرا رکن نماز تیسرا رکن زکاة چوتھا رکن حج اور پانچواں رکن یہ رمضان کا روزہ تو اسلام کے پانچ ارکان ہیں پانچ پلرس ہیں پانچ ستون ہیں اس میں سے ایک رکن کیا ہے حج بیت اللہ کی ادائیگی بھی ہے اور حج یہ وہ فریدہ ہے کہ انسان پر اگر بدنی طاقت موجود ہے صحت مند ہے تندرست ہے اور ساتھ ہی ساتھ میں سفر حج کے لیے خرچ موجود ہے مال موجود ہے آسانی سے وہ جا سکتا ہے اور حج کا خرچ برداشت کر سکتا ہے تو فوری طور پر حج یہ انسان کے اوپر واجب ہو جاتا ہے فرض ہو جاتا ہے اور اسی لیے حج کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا وہ قول بھی یاد آتا ہے کہ انہوں نے بڑے سخت الفاظ میں یہ کہا تھا

جو حج کرنے کی طاقت رکھتا ہے حج کرنے کی طاقت ہے کیپسٹی ہے مال ہے جائیداد ہے سب کچھ ہے لیکن اس کے باوجود بھی اگر وہ حج نہیں کر رہا ہے حج کرنے میں سستی اور کاہلی کر رہا ہے تو ایسے انسان کے اوپر ٹیکس لگا دیں پنانٹی لگا دیں ماں ہم بے مسلمین ماں ہم بے مسلمین ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں اور یقیناً میرے دوستوں میرے دینی بھائیوں آپ دیکھئے کہ آج ہمارے معاشرے اور سماج میں کتنے ایسے سارے لوگ ہیں کہ جن کے پاس مال کی کمی نہیں ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے صحت مند بنایا ہے صحت و توانائی عطا کی ہے ہاتھ پیر جسم کے دیگر آزم و جوارے سب فٹ ہیں اور مال بھی ایسا ویسا نہیں کمپنیوں کا مالک ہے فیکٹریوں کا مالک ہے اور کن کن چیزوں کا مالک ہے لیکن سفر حج پہ نہیں جا رہا ہے ٹال مٹول کر رہا ہے سستی کر رہا ہے تو میرے دوستوں میرے دینی بھائیوں ایسے انسان کو ڈرنا چاہیے قرآن کریم کی وایت ولی اللہ سہجل من استطا صبی و من کف آل عمران آیت نمبر نائنٹی سیون اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر حج کو فرض قرار دیا ہے جو حج کی طاقت رکھتے ہوں اور جو کفر کرے تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان سے بلکہ سارے جہان سے بے نیاز ہے تو معلوم یہ ہوا کہ فریض حج کی ادائیگی میں سستی کرنا کاہلی برتنا ٹال مٹول کرنا جبکہ حج کی طاقت رکھ رہا ہو تو یہ ایک سنگین جرم ہے اور ایک طرح سے فریض حج جو اسلام کا ایک رکن ہے اس رکن کی ادائیگی سے بے توجہی برتنا طاقت ہونے کے باوجود یہ سنگین جرم ہے اللہ تعالیٰ سے ایسے انسان کو ڈرنا چاہیے اور فریض حج کی ادائیگی میں جلدی کرنا چاہیے تو یہ حج اور حج پر جانے والے کی فضیلت یہ ہے کہ جو انسان حج کے لیے جاتا ہے وہ حاجی زیوف الرحمان ہوتا ہے اللہ کا مہمان ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الغازی فی سبیل اللہ والحاج والمعتمر وفد اللہ دعاہم آہم ف فآتاہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا اور فرید حج کی ادائیگی کرنے والا عمرہ جیسے اہم عبادت کو انجام دینے والا یہ وہ مقدس گروہ ہے یہ وہ مقدس لوگ ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وفد اللہ یہ اللہ کے مہمان ہیں اللہ کے جب مہمان ہیں ضیوف الرحمان ہیں اللہ تبارک تعالیٰ انہیں انعام کیا دے رہا ہے فأجابو اللہ نے انہیں پکارا انہوں نے اللہ کی پکار کو قبول کیا واضل فِي النَّاسِ الحج اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ لوگوں میں حج کا اعلان کر دو وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو اس بنیاد پر وہ حج کے لیے چلے گئے عمرہ کے لیے چلے گئے اللہ کی دعوت کو قبول کیا تو یہ وہ اللہ کے مہمان ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ سے یہ سوال کرتے ہیں اللہ کے سامنے اپنی حاجات کو رکھتے ہیں ضروریات کو رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو نامراد واپس نہیں کرتا ہے ان کی مرادیں پوری فرما دیتا ہے ان کی ضروریات کو پوری فرما دیتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام سامعین سامیات ناظرین اور مشاہدین و مشاہدات کو حج کی اس اہمیت کو سننے کے ساتھ حج کی فضیلت کو سننے کے ساتھ فریض حج کی ادائیگی میں جلدی کرنے کی توفیق عطا فرما وہ صلی اللہ علیہ نبینا محمد و علّہ وسبِ وسلم ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں